أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ کے فضل و کرم سے آج ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کے اس گھر میں ایک اہم عنوان کی مختلف پہلوؤں کو سننے اور ایک اہم عنوان سے متعلق بعض بنیادی باتوں کو جاننے کے لیے اکٹھا ہوئے ہیں. آج کی اس مجلس میں مجھے آپ حضرات و خواتین کے سامنے جس عنوان پر گفتگو کرنی ہے، وہ عنوان ہے فہم دین میں عربی زبان دانی کا اثر. یعنی اگر ہم دین سمجھنا چاہتے ہیں تو دین کو سمجھنے کے لیے عربی زبان کا جاننا کس قدر ضروری ہے. جتنی اچھی عربی ہم جانیں گے اتنی اچھے دین و ایمان کو سمجھنے میں ہمیں کامیابی ملے گی، اور عربی زبان کی کمزوری کے ساتھ اگر ہم دین سمجھنے کی طرف آگے بڑھیں گے تو کیا کچھ ہم اور آپ غلطیاں کوتاہیاں کریں گے. اس حوالے سے کچھ بنیادی باتیں مجھے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے رکھنی ہیں. میں نے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے جو آیات پڑھی، ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ بات بیان فرمائی ہے کہ قرآن کو اللہ تعالی نے، رب العالمین نے اتارا ہے، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا ہے، اور واضح کھلی عربی زبان میں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کو اتارا ہے. ہم اور آپ یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ دین اللہ کی کتاب اور نبی کی سنت کا نام ہے. نبی علیہ السلام جب اس دنیا سے رخصت ہو کر جا رہے تھے تو جانے سے پہلے آپ نے جب یہ بات کہی، ترکت فیکم بعدی ما ان تمسکتم بہ لن تضلوا بعدی ابدا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا تھا کہ میں تمہارے درمیان ایسی چیز چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ اگر اس کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے تو تم گمراہ نہیں ہوگے. تو آپ نے کتاب اللہ اور اپنی سنت کا تذکرہ کیا. اسی لیے آج ہم جب کہتے ہیں دین، دین اسلام، تو دین اسلام کی اصل جو ہے وہ قرآن اور سنت ہے، اللہ کی کتاب ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. ہم اور آپ یہ بات سب سے پہلے جان لیں کہ قرآن اللہ تعالیٰ نے عربی زبان میں اتارا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عرب میں سے تھے، قریش میں سے تھے، آپ کی زبان عربی زبان تھی، لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کو جو سمجھایا وہ عربی زبان ہی میں آپ نے سمجھایا. اب اس قرآن و سنت کو لینے والے صحابہ اور اس قرآن و سنت کو سمجھنے والے جو صحابہ تھے، وہ صحابہ بھی عرب تھے یا کم سے کم عرب ہجرت کر کے آنے کے بعد عربی زبان وہ خود سیکھ چکے تھے، جیسے حضرت سلمان فارسی کی بات ہو یا جو حضرت بلال حبشی کی بات ہو، حضرت بلال کے تو وہیں کی پیدائش مانی جاتی ہے. بتانا یہ ہے کہ صحابہ نے عربی زبان ہی کے ذریعے اس دین کو سمجھا ہے.
ہمارے اور آپ کے پاس آج 1450 سال کے بعد جو دین ہے آج بھی یہ بات آپ جان لیں قرآن تو عربی ہے عربی ہی رہے گا ہمیشہ کے لیے احادیث رسول بھی عربی زبان میں تھی عربی زبان میں محفوظ ہیں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس کے بعد تاریخ اسلام میں تفسیر کے نام پر ہو یا پھر حدیث کی تشریح شرح کے نام پر ہو یا پھر فقہ کے نام پر ہو یا اخلاق اور آداب کے نام پر ہو یا تاریخ سیرت کے نام پر ہو ہماری اور آپ کی تاریخ کا علمی جو ورثہ ہے علمی جو ترکہ ہم سے پہلے والے علماء نے ہمارے لیے چھوڑا ہے قرآن و سنت کے بعد جو کچھ دین کا ذخیرہ ہے اس کا غالب حصہ اکثر حصہ عربی زبان ہی میں ہے عربی زبان کے بعد فارسی زبان ایک ایسی زبان ہے جس میں اچھا خاصا ذخیرہ آیا لیکن پھر بھی ساری عربی زبان کی باتیں فارسی میں منتقل نہ ہو سکیں اور فارسی کے بعد اگر کہیں تو اردو زبان شاید تیسرے نمبر پر ہے جس میں اللہ کے فضل و کرم سے اہل علم کی محنتیں ان کی کوششیں دین کی تفہیم اور تشریح کے لیے لکھی گئی کتابیں یا خود قرآن و سنت کے تراجم وغیرہ پائے جاتے ہیں اس کے بعد پھر انگریزی اور دیگر علاقائی جو زبانیں ہیں ان زبانوں کے اندر ہم اور آپ کو ہمارا علمی ورثہ ملتا ہے ایسی صورت میں یہ بات آپ کے سامنے زیادہ تفصیل کے ساتھ رکھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ دین کی جو حقیقی باتیں ہیں وہ عربی زبان میں دین جو حقیقت میں ہمارا اور آپ کا دین اسلام ہے وہ عربی زبان میں ہے لہذا اگر کوئی آدمی عربی زبان سیکھے بنا دین سیکھنا چاہتا ہے اس کا یہ طریقہ غلط ہوگا یا کوئی آدمی دین سیکھ رہا ہے لیکن عربی زبان نہیں سیکھ رہا ہے اس کے اندر بہت بڑا خلل بہت بڑی کمزوری ہوگی اور کوئی آدمی اگر عربی زبان سیکھ رہا ہے لیکن ابتدائی درجے کی کچھ باتیں سیکھ رہا ہے اور وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ میں قرآن سمجھنے کے قابل ہو گیا میں حدیث رسول کو براہ راست سمجھنے کے قابل ہو گیا میں بڑے بڑے علمی مسائل کو اپنے طور پر عربی زبان جتنی مجھے آتی اس کی بنیاد پر سمجھنے کے قابل ہو گیا تو یہ آدمی اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہے اسی لیے بات آج آپ یاد رکھو اللہ کے بندو دین کے بارے میں ایک بات یاد رکھو ایک آدمی وہ ہے جو عربی زبان نہیں جانتا بہت پہلے کی بات ہے ایک نوجوان مجھ سے سوال انہوں نے کیا تھا میں آج اس سوال کو دوبارہ دہرا کر وہی جواب دہراتا ہوں انہوں نے مجھ سے پوچھا تھا کہ ایک آدمی نوجوان یا ادھیڑ عمر جو بھی کہیں اسے دین کی ساری باتیں سیکھ لی ہیں اس نے عقیدہ سیکھ لیا عبادات سیکھ لی معاملات سیکھ لیے حلال و حرام کی تفصیلات دلائل سیکھ لیے سمجھ لیے بس اس کو عربی زبان نہیں آتی کیا ہم اس کو عالم دین کہیں گے یعنی ایسا آدمی جسے دین کی تمام بنیادی باتیں جو ایک عام مسلمان سے آگے بڑھ کر ایک عالم دین کے پاس ہوتی ہیں اس کے پاس بھی بہت ساری معلومات ہیں لیکن اسے عربی زبان نہیں آتی تو کیا ہم اسے عالم دین کہیں گے اس وقت جو جواب میں نے دیا تھا وہی آپ کے سامنے نقل کرتا ہوں میں نے کہا تھا اس آدمی کے بارے میں کہیں گے اس آدمی کے پاس دین کی بڑی گہری معلومات ہیں دین کی بڑی اچھی معلومات ہیں اس آدمی کے پاس دین کی بڑی تحقیقی نالج ہے بہت ساری باتیں معلوم ہیں اس آدمی کو لیکن جو ایک عالم دین کہا جاتا ہے یہ لقب پانے کا وہ ابھی اہل نہیں ہے وجہ یہ ہے کہ جو بنیاد عربی زبان کی ہے وہ اس کے پاس پائی نہیں جاتی آپ اور میں اس مسئلے کو سمجھیں کہ یہ جو عربی زبان کا مسئلہ ہے یہ بڑا اہم مسئلہ ہے جسے ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے اور اسی مسئلے کو نہ سمجھنے کے نتیجے میں آج دین کے نام پہ میدان میں بہت کچھ ہو رہا ہے سوشل میڈیا پہ بہت کچھ ہو رہا ہے لیکن لوگوں کو اندازہ نہیں ہو رہا ہے کہ غلطی کہاں ہو رہی ہے کیا غلطی ہو رہی ہے آج آپ حضرات اور خواتین کے سامنے میں کوشش کروں گا کہ آپ کے سامنے اس زبان کی نزاکتوں کے حوالے سے کچھ باتیں رکھ کر آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ لوگ ان نزاکتوں کو نظر انداز کرنے کے نتیجے میں کیسے کیسے فتنوں سے دوچار ہو رہے ہیں بس یہی آج کی میری اپنی گفتگو کا خلاصہ ہوگا بھائیو سب سے پہلی بات آپ یہ جان لیں کہ عربی زبان قرآن کی زبان حدیث رسول کی زبان صحابہ کی زبان تاریخ اسلام میں علماء کی زبان اور ہمارے اور آپ کا جو دینی ورثہ دینی ترکہ یہ جو ہمارے اور آپ کا دینی جو تراث ہے ورثہ ہے ان میں کا اکثر حصہ عربی زبان ہی میں ہے لہذا کوئی آدمی
اگر واقعی معنوں میں عالم دین بننا چاہتا ہے تو اسے عربی زبان سیکھنی پڑے گی اور عربی زبان بھی کون سی دیکھیں عربی زبان بھی ایک ہوتی ہے آپ ابتدائی زبان سیکھتے ہیں پھر مزید کچھ اور آگے جا کے گہری زبان سیکھنا چاہتے ہیں میں آج آپ کے سامنے یہ مسئلہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ آپ یہ بات جان لیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نبی بنا کر بھیجے گئے تھے دنیا کے اندر اس موقع پر عرب جس زبان کے بولنے والے تھے قرآن و سنت اسی عربی زبان میں اتارے گئے اسی عربی زبان میں اللہ کے نبی نے گفتگو فرمائی جو اسٹینڈرڈ اللہ کے نبی کے زمانے میں عربی زبان کا تھا وہی اسٹینڈرڈ معتبر ہے لیکن ہوا کیا تاریخ اسلام میں بعد کے زمانے میں تاریخ اسلام میں بعد کے زمانے میں ایسے ہوا کہ بہت سارے لوگوں نے اسلام قبول کیا عرب کے لوگ عجم کے لوگوں سے ملنے لگے تہذیبیں آپس میں ملنے لگیں کلچر آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ملنے لگے جو عجم تھے وہ بہت سارے ہجرت کر کے عرب علاقوں میں بس گئے اور جو عرب تھے وہ بہت زیادہ عجم سے ملنے لگے تو وہ جو اسٹینڈرڈ عربی زبان تھی وہ عربی زبان اپنا معیار گھٹانے لگی یعنی اس کا اسٹینڈرڈ نیچے آنے لگا اسی لیے ایک بڑا مسئلہ ہے جو لوگ عربک لٹریچر پڑھتے ہیں یعنی عربی ادب زبان و ادب کے جو متخصصین ہیں آپ اگر ان سے کبھی گفتگو کیجئے نا تو آج آپ یہ بات دیکھ لیں کہ قرآن کی کسی آیت کے کسی ٹکڑے کا ایک معنی ہم بتانا چاہتے ہیں ہم بتانا چاہتے ہیں قرآن کی کسی آیت کے ٹکڑے کا کوئی معنی اس میں لفظ کا معنی آتا ہے اس میں جو جملے کی ترکیب ہے بناوٹ ہے اس کا حصہ ہوتا ہے اور اس کے ساتھ عربوں کے جو اسلوب ہیں ان کی نزاکتوں کا بڑا عمل دخل ہوتا ہے اب اگر کوئی آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو سمجھانا چاہتا ہے تو جو معنی وہ بتا رہا ہے وہ معنی عربوں کے ہاں اس زمانے کے اندر معروف ہونا ضروری ہے اور اگر کوئی آدمی عربوں کے جو اسلوب ہیں اسالیب انداز ہیں جملے بنانے کا جملے کہنے کا اس کی مثال دے کر سمجھانا چاہتا ہے کہ قرآن میں اس آیت کا یہ معنی حدیث رسول کے فلاں ٹکڑے کا یہ مفہوم ہے تو پھر اس کے لیے یہ ضروری ہوگا کہ وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے یعنی عربوں کی جو اصل زبان تھی جو اسٹینڈرڈ لینگویج تھی نا اس کے ذریعے اسے حوالہ دینا پڑے گا کہ ہاں اس معنی میں عرب اس جملے کو استعمال کرتے تھے میں ایک مثال آپ کے سامنے دیتا ہوں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما عربی ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا زاد بھائی بھی ہیں اور اللہ کے نبی نے ان کے حق میں قرآن فہمی کی دعا فرمائی تھی ایسے جلیل القدر صحابی ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ قرآن کی آیت فاطر السماوات والارض اللہ تعالیٰ آسمان و زمین کا پیدا کرنے والا ہم اردو میں ایسے ترجمہ کر لیتے ہیں لفظ فاطر اس لفظ فاطرہ کا معنی کیا ہے ایک سادہ معنی ہم کر لیتے ہیں پیدا کرنے والا لیکن وہ اسی کے لیے عربی زبان میں خالق کا لفظ بھی استعمال ہوتا ہے خالق اور فاطر میں کیا فرق ہے اللہ نے قرآن میں تقریباً 7 مقامات پر فاطر السماوات والارض کا تذکرہ کیا تو یہ فاطر کا معنی کیا حضرت ابن عباس کہتے ہیں میں خود بھی ایک زمانے تک حیران رہا یہاں تک کہ ایک دن عرب کے دو بدو میرے پاس جھگڑا کرتے ہوئے آئے اور دونوں ایک کنویں کے بارے میں دعویٰ کر رہے تھے کہ یہ کنواں میں نے کھودا ہے اور دوسرا کہہ رہا تھا یہ کنواں میں نے کھودا ہے اب اس جھگڑے میں ان میں سے ایک عرب کا بدو کہتا ہے انا فطرتها اس کا مطلب یہ تھا حضرت ابن عباس کے سامنے وہ دلیل دے رہا تھا کہ یہاں زمین پہ کچھ نہیں تھا اس کے کھودنے کی یا اس کنویں کے کھودنے کا آغاز میں نے کیا سب سے پہلے میں نے کنواں کھودنے کی یہاں کوشش کی تھی اس لیے یہ کنواں میرا ہے حضرت ابن عباس کہتے ہیں ان کا مسئلہ اپنی جگہ لیکن اس بدو کے الفاظ اور استعمال سے مجھے سمجھ میں آیا کہ عرب لفظ فاطر سے پیدا کرنے والے کے لیے نہیں استعمال کرتے کسی چیز کو وجود میں لانے والے کے لیے ہی نہیں کرتے عرب
سابقہ کسی مثال کے بغیر کسی چیز کو بناتا ہے تو اس کے لئے لفظ فطرہ استعمال کرتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ آسمان و زمین کا پیدا کرنے والا ہے, نہ صرف یہ کہ پیدا کرنے والا, اللہ تعالیٰ کی یہ تخلیق سابقہ کوئی مثال نہیں رکھتی. آسمانوں کو اللہ نے پیدا کیا, اس سے پہلے آسمانوں جیسی کوئی چیز نہیں تھی. زمین کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا, زمین جیسی کوئی بات نہیں تھی. اب دیکھو آسمان و زمین کا پیدا کرنے والا یہ بھی ایک ترجمہ ہے, اور دوسرا ترجمہ یہ بھی ہے کہ آسمان و زمین کو سابقہ کسی اس جیسی مثال کے بغیر وجود میں لانے والا, پیدا کرنے والا. عربی زبان میں کتنی نزاکت ہے. اسی لیے بات یاد رکھیں اللہ کے بندوں, ہم اور آپ اگر عربی زبان سیکھنا چاہو, اگر ہم دین سمجھنا چاہتے ہیں, چاہے قرآن کی تفسیر ہم سیکھنا چاہ رہے ہیں یا پھر ہم دین عموماً سیکھنا چاہ رہے ہیں اور اس حد تک سیکھنا چاہ رہے ہیں کہ ہم قرآن کی تفسیر پڑھانے والے ہو جائیں, قرآن پڑھ کر اس کی تفسیر سیدھے سیدھے سمجھنے والے ہو جائیں, یا ہم دین براہ راست لوگوں کو سکھانے والے ہوتے ہیں, تو ہمارے لیے ضروری ہوگا کہ ہم عربی زبان سیکھیں. اور عربی زبان بھی انتہائی اعلیٰ معیار کی عربی زبان سیکھنی پڑے گی. اس لیے کہ بھائیو ایک مسئلہ یاد رکھنا, عربی زبان جو قرآن میں آئی ہے نا وہ انتہائی اعلیٰ معیار کی زبان, اور اس زبان کے اندر یہ بات یاد رکھو اتنی نزاکتیں ہیں کہ بڑے بڑے صحابہ جب قرآن کی کسی آیت کی تفسیر کا مسئلہ ہوتا نا, وہ خود صحابی ہیں, وہ خود عربی ہیں, عربی زبان ان کی مادری زبان ہے اور عربی زبان پہ مہارت رکھنے والے صحابہ ہیں, لیکن بعض کلمات ان کے سامنے بھی آئے, انہوں نے قرآن کی تفسیر میں عربی زبان کے جانکار ہونے کے باوجود کس قدر انہوں نے احتیاط کیا, آپ اندازہ لگائیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے مسئلہ آیا, قرآن کی آیت انہوں نے پڑھی, وفاکہتن وابا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے نعمتوں کا تذکرہ کیا, اللہ تعالیٰ نے نعمتوں کا تذکرہ کیا ہے کہ بارش برسانے کے بعد اللہ نے کیا کیا پیدا کیا ہے. اس میں اللہ نے کہا وفاکہ, اللہ تعالیٰ نے پھل پیدا کیے. وابا, لفظ ابا اس کا معنی آج ہم لوگ اردو میں کر کے سمجھا دیتے ہیں, اس کا معنی ہے وہ گھاس پھوس جو اگ جاتی ہے, خود رو پودے جو اگ جاتے ہیں, جسے جانور چرتے ہیں اس گھاس کو ابا کہا جاتا ہے. ہوا یہ کہ حضرت ابو بکر صدیق نے جب یہ آیت پڑھی تو لفظ ابا عربی زبان کی عام بول چال میں یہ لفظ نہیں تھا. حضرت ابو بکر صدیق نے جب یہ آیت پڑھی تو انہوں نے کیا کیا, انہوں نے کہا فاکہ کا معنی تو معلوم ہے لیکن یہ ابا کیا ہے, لفظ ابا کیا ہے. پھر حضرت ابو بکر صدیق کو اندازہ ہوا کہ قرآن کا ایک ایسا لفظ جس کا بدقہ باریکی کے ساتھ معنی مجھے معلوم نہیں ہے, اب اگر میں اپنی طرف سے کچھ اندازہ لگاؤں گا, اپنی طرف سے اپنی عقل لگاؤں گا, اپنی طرف سے اس کا کوئی معنی سمجھنے کی کوشش کروں گا, یہ قرآن کے معاملے میں بہت بڑی جرأت ہو جائے گی, یہ دین کے سلسلے میں بہت بڑی جرأت ہو جائے گی. اسی لیے حضرت ابو بکر صدیق نے کیا کیا, عربی ہیں, صحابی ہیں, نبی کے شاگرد ہیں, لیکن اس کے باوجود حضرت ابو بکر صدیق نے اپنی طرف سے اس لفظ کا معنی نہیں بتایا, بلکہ خود اپنے بارے میں کہا ایو سما ان تضلنی و ایو ارض تقلنی ان قلت فی کتاب اللہ ما لا اعلم, کہا کون سا آسمان مجھے سایہ دے گا اور کون سی زمین میرا بوجھ اٹھا پائے گی اگر اللہ تعالیٰ کی کتاب کے سلسلے میں میں اپنی زبان سے ایسی بات کہوں جس کا مجھے علم نہیں ہے. سبحان اللہ, ایک لفظ کا معنی بھی حضرت ابو بکر صدیق اپنی طرف سے عربی ہوتے ہوئے بتانے کے لیے تیار نہیں ہیں. آپ بتائیے عربی زبان اچھی سیکھے بغیر دین کے بڑے بڑے مسائل پہ گفتگو کرنے کے دعوے داری کتنی بڑی جرأت ہے, کتنی بڑی جرأت. آج دین کے نام پہ خدمت کرنے کے نام پہ بہت سارے بھائی ہیں جو دین کی خدمت کرنا چاہتے ہیں. آپ دین کی خدمت کرنا چاہتے ہیں, آپ بڑے مبارک ہیں, لیکن آپ کی صرف نیت کافی نہیں, آپ کو اس دین کی خدمت کرنے کے لیے اس کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے علوم و فنون رکھے, اہل علم نے 1400 سال کی اس تاریخ میں علوم و فنون جو رکھے ان سے آپ کو لیس ہونا پڑے گا. بغیر لیس ہوئے آپ میدان میں اتریں گے, وہ جرأت آپ کر رہے ہیں جو جرأت حضرت ابوبکر نہیں کر سکے. آپ وہ جرأت کر رہے ہیں جو جرأت حضرت ابوبکر کرنے کے لیے تیار نہیں.
یہی آیت ایک دوسری روایت میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق آئی کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے یہ بات آئی کسی نے پوچھا کہ یہ ابا کا معنی کیا ہے تو حضرت ابو بکر حضرت عمر نے کہا نہینا عن التکلف نہینا عن التکلف فیہ کہا کہ ہمیں اپنے طور پر کوئی معنی اس کا دینے یا بتانے کی کوشش کرنے سے منع کیا گیا جس لفظ کا معنی نہ سمجھ میں آئے جو جانکار ہیں ان سے پوچھ کر اس کا معنی لو اپنی طرف سے اس کے اندر کوئی اٹکلیں نہ لگاؤ اٹکلیں نہ دوڑاؤ یہی پیغام صحابہ کرام نے ہم اور آپ کو دیا ہے حاضرین گرامی میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو عربی زبان ہے اللہ کے فضل و کرم سے بڑی دقیق بڑی نزاکتوں والی زبان بڑی دقیق بڑی نزاکتوں والی زبان ہے اس لیے جو کوئی دین سیکھنا چاہتا ہے وہ عربی زبان سیکھنے کی کوشش کرے اور عربی زبان سیکھ کر جب آپ دین سمجھانے کی بات کریں گے تب جا کر آپ کے پاس ایک بنیاد ہوگی بغیر عربی زبان سیکھے ہوئے آپ داعی بن کر مبلغ بن کر دین کی تفسیر اس انداز میں کر رہے ہیں جیسے اتھارٹی ہیں اسکالر ہیں آپ اس انداز سے بات کر رہے ہیں جیسے آپ کے اندر قرآن فہمی کا پورا ملکہ ہے احادیث رسول کے پورے ذخیرے کو آپ ویسے ہی سمجھ سکتے ہیں بغیر کسی کی مدد کے اس انداز سے اگر آپ گفتگو کر رہے ہیں تو آپ کو سمجھنا چاہیے کہ آپ غلط انداز پہ جا رہے ہیں غلط رخ پہ آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں حاضرین گرامی قرآن مجید کی جو آیات ہیں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو احادیث ہیں ان کے سلسلے میں میں آپ کے سامنے ایک بڑی اہم بات رکھنا چاہتا ہوں وہ بات یہ ہے کہ دیکھو جتنی گہری عربی زبان آپ کو مجھ کو آئے گی نا جتنے اعلیٰ معیار کی عربی زبان سیکھیں گے اتنا ہی زیادہ قرآن کو ہم سمجھیں گے حدیث رسول کو اتنا ہی زیادہ سمجھیں گے ترجمے سے آپ وہ بات نہیں سمجھ سکتے جو بات آپ زبان سیکھ کر کر سکتے ہیں میں آپ کو ایک نازک سا مسئلہ بتاؤں امام شافعی رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے یہ جو لغت کے ماہرین ہوتے ہیں یعنی زبان کے ماہر ہوتے ہیں عربی زبان کے یہ انسانوں میں کے جن ہیں کہتے تھے انسانوں میں کے جن کہتے تھے یہ علماء لغت لغت کے جانکار علماء انسانوں میں کے جن ہیں کیوں کہا اس لیے کہ جس طرح جن بہت ساری وہ چیزیں دیکھ لیتے ہیں جو ایک عام انسان کی نظر میں نہیں آتی یہ عربی زبان کے ماہر ہونے کی وجہ سے قرآن و سنت کے نصوص میں وہ باریک باریک باتیں سمجھ لیتے ہیں جو ایک عام عربی زبان کے جاننے والے کے بس کا روگ نہیں ہے زبان جتنی معیاری جتنی اچھی جتنی اعلیٰ جتنی عمدہ جتنی دقیق آپ سیکھیں گے آپ کی قرآن فہمی آپ کی حدیث رسول کی سمجھ اتنی ہی زیادہ گہری ہوتی جائے گی اور اس کے مقابلے میں اگر عربی زبان کے بغیر ہم اور آپ دین سمجھنے کی بات کریں گے نا تو پھر یوں سمجھیے کہ ہم اور آپ ایک ایسا دعویٰ کر رہے ہیں جس دعوے کے پیچھے حقیقت میں بہت بڑی گمراہی چھپی ہوئی ہے جیسے میں آپ کے سامنے ابھی اس مسئلے کی وضاحت کروں گا حاضرین گرامی میں جو باتیں آپ کے سامنے ذکر کی ہیں ان باتوں کی روشنی میں بنیادی طور پر ایک مسئلہ آپ کو میں بتانا چاہتا تھا کہ عربی زبان کے بغیر ایک طالب علم اچھا طالب علم نہیں بنتا اور عربی زبان کے بغیر ایک عالم دین نہیں بن سکتا دین سمجھانے والا اگر عربی زبان نہیں جانتا ہے وہ نہیں سمجھ سکتا میں آپ کو بتاؤں ہمارے اپنے دور میں ہم نے ایسے لوگ دیکھیں کہتے ہیں قرآن کا ترجمہ ہو چکا ہے حدیث کی کتابوں کا ترجمہ ہو چکا ہے ہر زبان میں تقریباً کہتے ہیں زندہ زبانیں یعنی جو بڑی زبانیں زندہ جو بولی جاتی ہیں ہر زبان میں بنیادی کتابوں کا ترجمہ ہو چکا ہے اب عربی زبان سیکھے تو اچھا ہے ان کے سیکھے بغیر بھی ہم اور آپ قرآن سمجھ سکتے ہیں حدیث رسول سمجھ سکتے ہیں ایک بات یاد رکھیں آپ عربی زبان سیکھے بغیر دین کی بنیادی باتیں موٹی موٹی باتیں یا وہ باتیں ایک عام مسلمان کے لیے جاننی جتنی ضروری ہیں یہ باتیں یقیناً ہم اور آپ سیکھ جاتے ہیں یقیناً عربی زبان کے بغیر بھی دین کی موٹی موٹی دنیا کی دین کی جو بنیادی باتیں ہیں وہ ہم اور آپ سیکھ لیتے ہیں کیسے جیسے ہم اور آپ ہیں آج ایک بڑی تعداد مسلمانوں کی بین الاقوامی سطح پہ مسلمانوں کی اکثریت عربی زبان سے نابلد ہے قرآن ناظرہ پڑھنا تو آتا ہے لیکن زبان ان کو نہیں آتی دعائیں عربی زبان میں یاد کر لیتے ہیں لیکن ان کا معنی ان کو معلوم نہیں ہے اور قرآن کی تلاوت کرتے ہیں لیکن قرآن کی تلاوت کرتے ہو اس کا معنی بھی سمجھتے ہو ایسے لوگ بہت کم ہیں لیکن کیا اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ دین نہیں سمجھتے نہیں
وہ دین کو سمجھتے ہیں توحید رسالت آخرت حلال و حرام کی بنیادی باتیں یہ باتیں سیکھ لیتے ہیں تو دین کی بنیادی باتیں آپ یقیناً عربی زبان کے بغیر بھی سیکھ لیتے ہیں اس لیے کہ اللہ کے فضل و کرم سے ہر زبان میں محنت ہوئی اور علماء نے کتابیں لکھی لیکن ان بنیادی باتوں سے آگے بڑھ کر ایک جو طالب علمانہ طریقہ ہوتا ہے طلب علم کا جو معروف طریقہ ہے اور وہ جو علماء کا انداز ہوتا ہے جو مسئلہ اور مسئلے کی دلیل ہی نہیں بلکہ مسئلے کی دلیل میں وجہ استدلال کیا ہے دیکھیں ایک چیز ہوتی مسئلہ یہ حلال ہے دوسری چیز ہے دلیل کیا ہے فلاں حدیث رسول ہے سوال تیسرا آتا ہے حدیث رسول سے یہ مسئلہ کیسے مستنبط ہوتا ہے یہ دلیل کیسے بن رہا ہے کبھی اس کو کہتے ہیں منطوق ہے یعنی الفاظ ہی میں ایسا حکم معلوم ہوتا ہے کبھی کہتے ہیں مفہوم مخالف ہے یعنی اللہ کے نبی نے ایسا کرنے کا حکم دیا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے یہ جو استنباط اور استدلال کی نزاکتیں ہیں نا یہ عربی زبان کی محتاج ہیں اللہ کے بندوں آپ چاہے جتنے زیادہ پڑھے لکھے ہوں ایک عام مسلمان کی حیثیت سے آپ مسئلہ بھی جانتے ہیں اور مسئلے کی دلیل بھی جانتے ہیں لیکن کوئی آپ سے پوچھ لے دلیل کس اصول کے تحت آپ نے لی ہے آپ اگر عربی زبان نہیں جانتے تو کما حق ہو آپ اس کا جواب نہیں دے پائیں گے عربی زبان کی جانکاری ایک اچھے طالب علم کے لیے ایک عالم دین کے لیے ازحد ضروری ہے میں زیادہ وقت اس مسئلے پہ اور آگے لینا نہیں چاہتا موضوع کا جو زیادہ اہم حصہ ہے اس کی طرف میں آپ کو لے کر چلتا ہوں اب اگر عربی زبان اس قدر زیادہ ضروری ہے تو پھر ہم اور آپ کو کچھ باتوں کا لحاظ رکھنا چاہیے سب سے پہلی بات جو بھی آدمی دین سیکھنا چاہتا ہے اور واقعی معنوں میں عالم دین بننا چاہتا ہے وہ مدرسے میں پڑھتا ہے کہ نہیں پڑھتا ہے وہ کسی عالم دین کے پاس پڑھتا ہے کہ نہیں پڑھتا ہے لیکن یہ بات ضرور یاد رکھیں اس کے لیے عربی زبان سیکھنی ضروری ہے اگر آپ دین کی معلومات بہت زیادہ رکھتے ہیں لیکن آپ کے پاس عربی زبان پہ قدرت نہیں کنٹرول نہیں ہے آپ اپنے آپ کو عالم دین کہنے کی غلطی نہ کریں آپ اپنے آپ کو اسکالر کہنے کی غلطی نہ کریں آپ اپنے آپ کو ایسا داعی اور مبلغ جو اتھارٹی ہے قرآن کی کسی بھی آیت کے سلسلے میں جواب دے سکتا ہے حدیث کے کسی بھی مسئلے کے سلسلے میں جواب دے سکتا ہے اپنے آپ کو اس مقام پہ ہرگز ہرگز نہ رکھیں یہ پہلی بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا دوسری بات جو رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ مان لے کوئی اللہ کا بندہ شوق خدمت میں اس حد تک آگے بڑھ جاتا ہے کہ وہ بنیادی کچھ عربی زبان سیکھنے کے بعد اپنے آپ کو اسکالر کے طور پہ پیش کر رہا ہے آپ مسلمانوں کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ یہ دیکھو کہ یہ آدمی عربی زبان جانتا ہے کہ نہیں جانتا ہے یہ آدمی عربی زبان جانتا ہے کہ نہیں جانتا ہے میں پہلے بتا دوں صرف عربی زبان کا جاننا بھی کافی نہیں ہے صرف عربی زبان کا جاننا بھی کافی نہیں عربی زبان کے ساتھ اور کچھ بنیادی علوم کا سیکھنا ضروری ہے اگر وہ اسکالر بننا چاہ رہا ہے اسکالر کے طور پہ اپنے آپ کو پیش کرنا چاہ رہا ہے لیکن بات چونکہ عربی زبان کی چلیے میں اس لیے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کوئی بھی آدمی اپنے آپ کو اسکالر کے طور پہ پیش کر رہا ہے آپ یہ بات دیکھ لینا یہ آدمی عربی زبان کتنی جانتا ہے آپ کو ایک بات میں بتاؤں آپ دیکھتے ہوں گے بہت سارے نوجوان ایسے ہیں وہ ایڈوکیٹ ہیں انجینئر ہیں ڈاکٹر ہیں سائنٹسٹ ہیں آرکیٹیکٹ ہیں یا پھر یہ کہ کچھ اور ان کا اپنا پیشہ ہے اور تھوڑی سی محنت کے ساتھ زبردست تقریر کرنے والے ہو جاتے ہیں لوگ ایک سوال پوچھتے ہیں کہ یہ آدمی انجینئرنگ کرتے ہوئے ڈاکٹری کرتے ہوئے یہ آدمی آرکیٹیکٹ بنتے بنتے ہوئے یہ آدمی میڈیکل پڑھتے ہوئے اگر دین کو اتنی آسانی سے سمجھ کے سمجھانے والا ہو سکتا ہے تو مدرسے میں یہ بچے آٹھ آٹھ سال کیا کرتے ہیں میں آج آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں فرق یہی ہے کہ یہ جو آدمی جن کی بھی آپ بات کریں یہ مسئلہ اور اس کی دلیل بتا سکتے لیکن استنباط اور استدلال کی جو نزاکت ہے جو ایک عالم کی شان ہے وہ کبھی اپنے اندر نہیں پیدا کر سکتے اور یہ آٹھ آٹھ سال دس دس سال چھ چھ سال جو بچے پڑھتے ہیں یہ بچے اصل میں گرامر سے لے کر عربی زبان کی نزاکتوں سے لے کر مختلف علوم و فنون کی وہ بنیادیں سیکھتے ہیں کہ مسئلہ اور مسئلے کی دلیل کے ساتھ یہ مسئلہ دلیل سے کس اصول کے تحت سمجھ میں آتا ہے یہ سمجھانے کی صلاحیت وہ اپنے اندر رکھتے ہیں اسی لیے بھائی ایک مسئلہ یاد رکھنا ایک آدمی اچھا اوریٹر ہو سکتا ہے یعنی اچھا بولنے والا ہو سکتا ہے لیکن وہ عالم دین نہیں ہوگا
اور اس کے مقابلے میں ایک مدرسے کا پڑھا ہوا طالب علم ہو سکتا ہے بہت اچھے انداز میں بات کو رکھنے کا سلیقہ نہ رکھتا ہو، لیکن اس کے اندر زبان اور دیگر علوم کی جو بنیادیں اتنی مضبوط بنیادیں رہتی ہیں کہ وہ ایک ایک مسئلے کی نزاکت کو آپ کے سامنے کھول کر رکھ سکتا ہے۔ اور یاد رکھنا، جب کفار اور مشرکین کی طرف دین پر کی طرف سے دین پر اعتراضات ہوں گے اور جب بدعتیوں کی طرف سے دین پر اعتراضات ہوں گے نا، تو آپ جیسا مجھ جیسا ایک موٹا موٹا آدمی موٹے موٹے جواب دے سکتا ہے، چھوٹے موٹے جواب دے سکتا ہے، لیکن جب گرامر اور اس کی نزاکتوں پہ گرفت رکھنے والا سامنے والا کوئی مضبوط آ جائے نا، تو بغیر ایسے علماء کے آپ کسی اعتراض کا جواب نہیں دے سکتے۔ بغیر ان علماء کے آپ آیتوں کے صحیح معنی کی تعین کے سلسلے میں آپ غلطی کریں گے۔ میں آپ کے سامنے ان کی کچھ مثالیں آئندہ رکھوں گا۔ اسی لیے بھائیو یہ مسئلہ یاد رکھنا کہ اگر کوئی آدمی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں اسکالر ہوں، میں بہت بڑا عالم ہوں، میں بہت کچھ جانتا ہوں، تو آپ یہ بات دیکھ لینا، اگر وہ عربی زبان نہیں جانتا ہے تو پھر آپ اس پہ بھروسہ مت کرنا۔ کمپاؤنڈر جو ہے، ڈاکٹر کے پاس کمپاؤنڈر رہتا ہے، کمپاؤنڈر ڈاکٹر کے پاس رہتے ہوئے دوائیوں کا طریقہ سیکھ لیتا ہے، بخار کی یہ دوا، کھانسی کی یہ دوا، سر درد کی یہ دوا، پیٹ درد کی یہ دوا، بلکہ میں آپ کو بتاؤں کیمیکلز کے اتنے ڈیٹیلز جان لیتا ہے کہ اگر آدمی کو بے ہوش کرنا ہے تو اتنا دینا ہے، اگر ہوش میں لانا ہے تو فلاں کر لینا۔ یہ سب کرنے کے باوجود کمپاؤنڈر کمپاؤنڈر رہتا ہے، ڈاکٹر یا سرجن نہیں بن جاتا اللہ کے بندو۔ میڈیکل کی تعلیم میڈیکل کی تعلیم ہوتی ہے، کمپاؤنڈر کبھی ڈاکٹر نہیں بنا کرتا۔ یہ مسئلہ آپ اگر اپنی دنیا کے معاملات میں سمجھ رہے ہیں تو دین کے معاملے میں بھی سمجھیں۔ عربی زبان کی جانکاری ایک آدمی کو اسکالر بنانے کے لیے بننے کے لیے بہت ضروری، اور اگر کوئی آدمی بغیر اسکالر بنے یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں عالم دین ہوں، تو پھر آپ سمجھ جانا کہ یہ آپ بہت بڑے فتنے سے دو چار ہونے والے ہیں۔ حاضرین گرامی، اگر یہ بنیادی مسئلہ آپ سمجھ رہے ہیں تو آئیے میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ عصر حاضر میں دو ایسی باتیں دیکھنے کو ملتی ہیں، دو ایسی باتیں دیکھنے کو ملتی ہیں جو عربی زبان کے سلسلے میں، یہ جو کتاب و سنت کی روشنی میں یہ جو اہمیت ہمارے سامنے آتی ہے، اس اہمیت کو نظر انداز کرنے والی حرکتیں، نظر انداز کرنے والے کام، ان میں سے سب سے پہلا کام ہے کہ آج کے دور میں بہت سارے لوگ قرآن سمجھنا چاہتے ہیں اور قرآن سمجھنے کی نیت سے عربی زبان سیکھنا چاہتے ہیں۔ عربی زبان سیکھنے کے شارٹ یا لانگ ٹرم کورسز ہوتے ہیں، آپ جانتے ہیں، ادارے بھی قائم، آپ کے شہر میں بھی ادارے ہیں، 3 سال میں آپ کو عربی زبان سکھانے کی بات کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں 6 سال میں آپ کو عربی زبان پڑھا دیں گے، ادارے ہیں عربی زبان سکھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میں پہلی بات آپ کو یہ بات بتانا چاہوں گا، آپ اگر عربی زبان سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں آپ بڑے مبارک آدمی ہیں، آپ بڑی مبارک خاتون ہیں، اس لیے کہ آپ عربی زبان سیکھیں گی تو سب سے پہلے، قرآن فہمی تو بہت دور کی بات ہے، سب سے پہلا فائدہ یہ ہوگا کہ عربی زبان سیکھنے کی وجہ سے آپ کی اپنی نماز جب آپ پڑھیں گے نماز سمجھ کر پڑھیں گے، آپ اللہ اکبر کہیں گے، سمع اللہ لمن حمیدہ کہیں گے، سبحان ربی العلیٰ کہیں گے، سبحان ربی العظیم کہیں گے، یا اس سے آگے بڑھ کر آپ مختلف دعائیں مختلف اوقات میں پڑھیں گے۔ آپ جب ان دعاؤں کو عربی زبان میں پڑھیں گے آپ کو محسوس ہوگا، آپ کو پتا ہوگا آپ کیا پڑھ رہے ہیں۔ اس عربی زبان سیکھنے کی وجہ سے آپ کی دینداری والی جو زندگی، دینی جو زندگی، اس دینی زندگی کے اندر ایک بہت بڑا انقلاب، بہت بڑی تبدیلی آئے گی۔ آپ کو لگے گا کہ ان میں سے ہر آیت ہر حدیث آپ کو اپنی زندگی سے جڑی ہوئی ہے، یہ سب سے بڑا فائدہ ہے۔ اس لیے میں آپ سے یہ کہوں گا، عربی زبان سیکھنے کے لیے آپ نے قدم بڑھایا ہے، بہت مبارک ہیں، بہت مبارک ہیں، اور آپ جیسے لوگوں کی ہمت افزائی ہونی چاہیے، اور 10 ایسے ذرائع پیدا کیجئے جہاں سے لوگوں کو عربی زبان آپ پڑھا سکیں، سکھا سکیں۔ لیکن ایک بات یاد رکھنا اللہ کے بندو، عربی زبان کا بھی ایک سٹینڈرڈ ہوتا ہے، ایک معیار ہوتا ہے۔ آپ قرآن سمجھنے والی عربی سیکھنے کے دعوے داری کرنے والی غلطی جلدی نہ کریں، اس سٹینڈرڈ کی عربی زبان سیکھنے کے لیے آپ کو ایک لمبی عمر درکار ہے، آسان نہیں ہے اللہ کے بندو۔ میں آج آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ ہمارے سماج کا ایک بہت بڑا المیہ یہ، قرآن فہمی کے نام پر، عربی زبان سمجھنے کے نام پر ایسے لوگ جن کی عربی ابھی بنیادی درجے کی بھی نہیں ہے، وہ کہتے ہیں مجھے عربی زبان آتی،
میں آپ کو کچھ مثالیں دیتا ہوں دیکھو ہمارے اور آپ کے زمانے میں کیا ہو رہا ہے عربی زبان کے حوالے سے آپ اور میں دیکھیں ایک طرف تو بہت سارے لوگوں کو ہم نے دیکھا خلیجی ممالک میں کام کرنے کے لیے جاتے ہیں عرب ممالک میں کام کرنے کے لیے جاتے ہیں اور وہاں جو زبان بولتے ہیں وہ عربی زبان بھی نہیں وہ بالکل بگڑی ہوئی زبان ہے آپ اردو زبان میں اور ہماری یہ بول چال کی زبان میں فرق نہیں دیکھتے ہیں بالکل وہ جو زبان ہے اس زبان کو سیکھ کر آتے ہیں اور ہندوستان میں لوٹتے ہیں تو دھاگ بٹھاتے ہیں مجھے بھی عربی آتی ہے لیکن جیسے ہی وہ زبان کھولتے ہیں طالب علم محسوس کر لیتا یہ زبان نہیں زبان کے نام پہ خود کو اور دوسروں کو دھوکہ دے رہا اللہ کے بندے اللہ کے بندو قرآن کی عربی زبان کا معیار کیا ہے آپ کو معلوم ہے آپ کو معلوم ہے میں نے کہا آپ تو آپ ہیں آج کا کوئی عربی دان اپنی عربی دانی کے بنیاد پر قرآن کی کسی آیت کے معنی کا سمجھنے کا دعویٰ کرے اس عربی کے دعوے کو بھی قبول نہیں کیا جائے گا کب تک جب تک وہ یہ نہ ثابت کر سکے کہ قرآن کی آیت کا لفظ کا اس کے اسلوب کا جو معنی میں بتا رہا ہوں یہ وہی معنی ہے جو اسٹینڈرڈ جو دور تھا وہ کب تک تھا میں آپ کو یہ بات بتانا چاہ رہا ہوں لٹریچر کا ذکر آیا تو بات وہاں رہ گئی یہاں دوہرا دیتا ہوں اہل علم کے پاس یہ بات ہے کہ کس زمانے تک کی عربی زبان اسٹینڈرڈ مانی جائے گی میں آپ کو بتاؤں زیادہ سے زیادہ علماء جو لغت کے علماء ادب کے علماء ہیں ماہرین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے بعد خلافت راشدہ اور زیادہ سے زیادہ خلافت بنو امیہ کے اختتام تک کی زبان ہی اسٹینڈرڈ ہے 132 ہجری تک آج ہم 1445 کی طرف ہیں 132 ہجری تک کی ہی زبان اسٹینڈرڈ ہے عربی زبان 132 ہجری کے بعد سے خلافت عباسیہ کا جو دور چلا اور اس کے بعد سے آج تک اگر کوئی عربی اپنی عربی زبان کی بنیاد پر قرآن کی کسی آیت کا معنی متعین کرنا چاہے اس کا دعویٰ قبول نہیں کیا جاتا تو آج آپ بتاؤ یہ جو میں نے بتایا نا خلیج مالک میں جا کے دو چار ایسے جملے آڑے تیڑے جملے اور میں کہہ رہا ہوں بڑی ذمہ داری سے آڑے تیڑے جملے ایک لفظ بھی وہ صحیح انداز سے بول نہیں سکتے عربی قواعد کے اعتبار پہ اگر دیکھیں کچھ نہیں آپ یہ بات یاد رکھیں بہت سارے ایسے لوگ ہیں ایسی عربی زبان سیکھ کر وہ علامہ اور فخامہ بنے پھرتے ہیں اور یہاں کی بیچاری عوام جو کچھ نہیں جانتے ان پہ دھاگ بٹھاتے ہیں کہ مجھے بہت کچھ سمجھ میں آتا ہے جب امام صاحب قرآن کی تلاوت کرتے ہیں میں بہت کچھ سمجھ رہا ہوں تو اللہ کے بندو موٹی موٹی باتیں کچھ سمجھ لینا الگ ہے اور قرآن سمجھنا ایک الگ مسئلہ اللہ کے بندو ایک طرف تو یہ تماشا دوسری ایک مثال آپ کے سامنے دیتا ہوں اسی شہر بنگلور کا ایک واقعہ مجھے یاد رہ گیا ہمیشہ کے لیے ایک صاحب دین کے نام پہ بہت بولتے تھے یعنی ہمیشہ فتویٰ دینے والا مسئلہ مزاج فتویٰ دینے والا کسی نے ان سے پوچھ لیا کہ آپ اسکالر کب سے ہو گئے فتویٰ دینے کے لیے تو انہوں نے کیا کہا پتا ہے آپ کو میں بھی عربی زبان سیکھ رہا ہوں تفصیل معلوم کرنے پہ پتا چلا ایک عربی زبان سکھانے والی ایک چھوٹی سی کتاب ہے دروس اللغہ العربیہ کہتے ہیں اس کے پہلے دو سبق صرف ان صاحب نے پڑھے ہوئے ہیں اور دو سبق میں کیا لکھا ہے معلوم آپ کو ھذا ذالک یہ اور وہ انا انت میں اور تو بس اتنی ہی کلمات اگر میں کنڑا میں ادو ادو کہہ دوں دس اینڈ دیٹ کہہ دوں اور اس کے بعد می اینڈ یو بول دوں نانو نینو بول دوں اور میں کہوں میں کنڑا کا ماہر ہوں میں انگلش کا ماہر ہوں مذاق ہے کہ نہیں ہے یہ اللہ کے بندو یہ مذاق اللہ کے بندو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے یہ مذاق اللہ کے دین کے ساتھ ہو رہا ہے یہ آپ کو سمجھنا چاہیے عربی زبان جانے بنا چند باتیں دو سبق کسی کتاب سے پڑھ کر کہے میں اسکالر ہوں اس لیے کہ میں عربی زبان بھی پڑھ رہا ہوں یہ نہیں ہونا چاہیے اللہ کے بندو ایک تیسری مثال آپ کے سامنے دیتا ہوں ہمارے آپ کے سامنے یہ ساری مثالیں یہ سب پریکٹیکل مثالیں ہمارے اپنے شہر بنگلور میں بہت سال 10-12 سال پرانی بات بتاتا ہوں ایک کورس رکھا گیا 15 دن کا عربی ٹریننگ کورس رکھا گیا 15 دن کا عربی ٹریننگ کورس رکھا گیا کیمپ اور اس کیمپ میں ایڈورٹائزمنٹ میں یہ کہا گیا جو طالب علم یہ کیمپ اٹینڈ کر لے گا جو خاتون یہ کیمپ اٹینڈ کر لے گی کیمپ ختم ہونے کے بعد 15 دن کے اندر کیمپ ختم ہوگا 15 دن کا ہے اور یہ ختم ہو جائے گا کورس ختم ہو جائے گا 50% قرآن آپ سمجھنے کے قابل ہو جائیں گے میں نے جب یہ اعلان دیکھا
وہ ہمارے اپنے متعلقین میں جانکار بھائیوں میں سے تھے ذمہ دار کو میں نے فون کیا اور فون کر کے میں نے کہا آپ امت محمدیہ پہ رحم کیجئے ایک احسان کیجئے کورس کی مدت 15 دن کے بجائے 30 دن کی کر دیجئے پوچھے کیوں میں نے کہا جب 15 دن میں 50% قرآن سمجھ سکتا ہے 30 دن پڑھا کے پورا قرآن سمجھا دیجئے نا کیوں ایسا جو ایسا ظلم کر رہے ہیں کہ 15 دن پہ روک دے رہے ہیں آپ یہ کیا ہے میں آپ کو ایک چیز بتانا چاہتا ہوں دیکھیے ایک ہوتی ہے مارکیٹنگ اسٹریٹجی صاحب کی آپ لوگوں میں شوق بڑھانا چاہتے ہیں آپ مارکیٹنگ کرنا چاہتے ہیں لوگوں کے اندر ایک شوق بڑھانا چاہتے ہیں آپ کا شوق اپنی جگہ لیکن اس قسم کے اعلانوں نے اس قسم کی چیزوں نے قرآن کی ہیبت لوگوں کے دلوں سے ختم کر دی اللہ کے بندوں وہ جو ڈر حضرت ابو بکر کے دل میں تھا نا کہ قرآن کے ایک لفظ کا معنی بولتے ہوئے کہتے ہیں کہ کون سا آسمان مجھے پناہ دے گا کون سا آسمان مجھے سایہ دے گا اور کون سی زمین میرے بوجھ کو اٹھائے گی اگر اللہ تعالیٰ کی کتاب میں میں کچھ کہہ دوں جو میں نہیں جانتا ہوں یہ ہیبت لوگوں کے دلوں سے رخصت کر دی گئی میرے بھائیوں میں آج آپ کے سامنے ایک بات کہہ رہا ہوں دیکھو آپ بڑے مبارک ہیں اگر قرآن سمجھنے کے لیے عربی زبان سیکھنا چاہتے ہیں سفر کا آغاز کرو بڑے مبارک ہیں لیکن یہ بات یاد رکھ لینا یہ چند دن کا جنون نہیں ہے بڑا لمبا سفر ہے عربی زبان میں آج آپ کے سامنے ایک اللہ کا فضل و کرم ہے میری عمر تقریباً 9 سال تھی جب 8 سال 8.5 سال سے میں نے حفظ شروع کیا 11 سال میری عمر تھی جب میں نے عربی زبان سیکھنی شروع کی آج میری 43-44 سال کی عمر ہے عربی زبان ہی میں پڑھتا ہوں سنتا ہوں لیکن میں دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ آج بھی میری اپنی عربی زبان بھی کوئی معیاری عربی زبان نہیں بن سکی اللہ کے بندوں اور میں بتاؤں اللہ کے فضل و کرم سے کوئی کمزور طالب علم بھی نہیں رہا میں کیوں یہ بات آج آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں بھائیو قرآن ہے یہ دین ہے زبان کے نام پہ لوگوں نے جس قسم کے تماشے کر کے رکھے ہوئے ہیں نا دیکھ کر حیرت ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے دین کے ساتھ کیسا کیسا سلوک لوگ کرتے ہیں کچھ نہیں جانتے عربی زبان اور اتنے بڑے بڑے دعوے اسی لیے ایک بات یاد رکھو میں آپ کو پس ہمت نہیں کر رہا ہوں چاہے وہ ادارے جو عربی زبان سکھا رہے ہیں یا وہ مرد و خواتین جو دین سیکھنا چاہتے ہیں آپ سب بڑے مبارک ہیں قابل مبارکباد ہیں آپ سب بڑے مبارک ہیں آپ سب کو کی ہمت افزائی ہونی چاہیے یہ سب صحیح ہے لیکن ایسے دعوے لوگوں کے دماغ میں نہ بٹھاؤ کہ لوگوں کے دلوں سے قرآن کی ہیبت چلی جائے حدیث رسول کی ہیبت چلی جائے دین نصوص کے اندر گفتگو کرنے میں جو ڈر آدمی کے دل کے اندر ہونا چاہیے وہ ڈر مر جائے ایسی غلطی کبھی مت کرو اس بات کا ہم اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے یہ پہلا اہم میدان ہے جو آج کے دور میں ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ دین سکھانے کے نام پر عربی سکھانے کے نام پر قرآن فہمی کے نام پر لوگ اس قسم کے معاملات کر رہے ہیں ہم نے ایسے بھی حلقے دیکھے ہیں ایک صاحب قرآن لے کر ترجمہ لے کر بیٹھ جاتے ہیں قرآن ان کے اطراف 8-10 لوگ بیٹھ جاتے ہیں ترجمہ قرآن لے کر بیٹھتے ہیں ایک صاحب ترجمہ قرآن پڑھتے ہیں اور اس کے بعد کہتے ہیں چلیے آپ بتائیے آپ نے اس سے کیا سمجھا ہر آدمی کوشش کرتا ہے کچھ نیا سمجھ کر دکھائے اور اس کے بعد آخر میں کہا جاتا ہے یہ جو کچھ ہم نے سمجھا یہ قرآن کی تفسیر ہے اللہ کے بندو عربی زبان نہیں آتی قرآن کا ترجمہ پڑھ کے آپ قرآن کی تفسیر سمجھا دیں گے میں ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں عربی زبان اور عربی زبان کے ذریعے قرآن اور دین کا جو مسئلہ ہے اس مسئلے کی نزاکت کو سمجھنے کی کوشش کرو میں نے پہلی بات آپ کے سامنے کہی جو عربی سیکھنا چاہتے ہیں وہ مبارک ہیں لیکن یاد رکھو یہ سفر بڑی محنت چاہتا ہے بڑی مشقت چاہتا ہے آپ کی عربی زبان اگر درمیان میں رک جائے ہو سکتا ہے آپ نماز کی دعائیں سیکھ لیتے ہو ان کا معنی سمجھتے ہو روزمرہ کے اذکار سیکھ لیتے ہو ان کا معنی سمجھتے ہو لیکن قرآن فہمی کے دعوے دار بننا بہت بڑا دعویٰ ہے ایسی غلطی کبھی مت کرو اللہ کے بندو دوسری بات جس کی طرف آپ سب کی توجہ میں پھیرنا چاہوں گا بھائیو اس وقت ایک بات یاد رکھو سوشل میڈیا پر ایسے ایسے تماشے موجود ہیں ایسے ایسے لوگ موجود ہیں دھڑلے سے اعلان کرتے ہیں مجھے عربی زبان نہیں آتی اور پھر بھی کہتے قرآن میں جیسے سمجھ رہا ہوں آج تک دنیا میں کوئی نہیں سمجھا ہے اور کمال اس کا نہیں ہے ایسے دعوے کرنے والے آدمی کا کمال یہ ہے کہ ایسے دعوے دار کو بھی سننے والے دین کے نام پہ سننے والے ہزاروں میں ہیں اللہ کے بندو میں آپ کو بتاؤں سوشل میڈیا پہ ایک آدمی ہے آپ کو جانتے ہوں گے محمد شیخ نام کا پڑوسی ملک پاکستان کا رہنے والا آدمی باہر بھی رہتا ہے اصل ہے پڑوسی ملک محمد شیخ اس کا اپنا یہ ماننا ہے میں عربی زبان ایز اے لینگویج نہیں جانتا ہوں
صاف طور پہ کہتا ہے ایز اے لینگویج میں نہیں جانتا لیکن مجھے وکیبلری معلوم ہے یعنی الفاظ کے معنی مجھے سمجھ میں آتے ہیں الفاظ کے جو معنی ہوتے ہیں نا وہ مجھے سمجھ میں آتے ہیں اور اس الفاظ کے یعنی عربی زبان کی اس ادھوری معلومات کے ساتھ اس کا دعویٰ یہ ہے کہ قرآن کو میں نے جیسے سمجھا ہے دنیا میں آج کوئی مولوی نہیں سمجھتا دنیا میں کوئی انسان اس قرآن کو نہیں سمجھتا ہے اور کمال یہ ہے کہ اس آدمی کے سننے والے ہزاروں اور لاکھوں میں بھائیو مجھے ایک بات آپ بتاؤ آپ کے سامنے میں مان لو ایک 5000 الفاظ آپ کو میں نے انگلش کے یاد کروا دے وکیبلری آپ کو یاد کروا دی اور اس کے بعد کوئی انگلش کی کتاب لا کر دے دی آپ اس کا معنی بتا سکتے ہیں ہاں موٹا موٹا مفہوم بتا سکتے ہیں جو زبان کی نزاکتیں ہیں جملوں کی جو ساخت اور بناوٹ ہے اور اس میں جو معنی پیدا ہوتا ہے ایک ہی جملے کو کہنے کے الگ الگ انداز ہوتے ہیں سوال کا انداز الگ ہوتا ہے ڈانٹنے کا انداز الگ ہوتا ہے ان افسوس کا انداز وہ جو الفاظ کی نزاکتیں جو ہوتی ہیں کیا صرف وکیبلری سے کوئی آدمی سمجھ لے گا میں آپ کو بتاؤں 5000 الفاظ آپ کو میں یاد کروا دوں گا اور اس کے بعد شیکسپیئر کا کوئی جو ہے مطلب لا کر ڈرامہ آپ کے سامنے رکھ دوں انگریزی زبان میں آپ سمجھا دیں گے ڈرامے کی وہ نزاکتیں آپ بتا دیں گے نہیں ہو سکتا عام انگریزی زبان میں نہیں ہو سکتا قرآن کی عربی زبان کے ساتھ یہ ہو رہا ہے اللہ کے بندو اور آپ کو میں بتاؤں عربی نہ جاننے کی وجہ سے کیسے بڑے بڑی غلطیاں اس ایک آدمی نے کی ہے بہت مثالیں میں ایک انسان کا صرف ذکر کر رہا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو اس کا اپنا ایک عقیدہ ہے اس کا اپنا ایک عقیدہ ہے وہ عقیدہ کیا ہے وہ ڈنکے کی چوٹ پہ کہتا ہے کہ آسمان سے اللہ تعالیٰ نے حقیقت میں ایک ہی کتاب اتاری ہے آسمانی کتابیں کئی نہیں ایک ہی کتاب ہے اسی کا نام تورات ہے اسی کا نام انجیل ہے اسی کا نام زبور ہے اسی کا نام صوف ابراہیم و موسیٰ ہے اسی کا نام قرآن ہے اسی کا نام فرقان ہے وہی ذکر ہے وہی سب ایک ہی نام ہے اصل میں ایک ہی کتاب اللہ نے آسمان سے اتاری آپ جانتے ہیں قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی نے ہمیں بتایا ہے اللہ تعالیٰ نے انبیاء کو الگ الگ کتابیں عطا کی یہ اور بات ہے کہ یہ کتابیں آپس میں ایک دوسرے کی تصدیق کرنے والی تھی ایک دوسرے کی تائید کرنے والی تھی بنیادی پیغام توحید کا رسالت کا آخرت کا ایک تھا لیکن شریعت جو حلال و حرام کے مسائل ہیں یہ اللہ تعالیٰ نے ہر امت کے اعتبار سے الگ الگ رکھی یہ مسئلہ معروف ہے اب لیکن یہ آدمی دعوے دار ہے کہتا ہے اللہ نے ایک ہی کتاب دی دلیل کیا ہے کہتا قرآن سے میں دلیل دیتا ہوں دیکھو قرآن اگر اس کو سمجھ میں آیا ہوتا نا تو یہ غلطی نہ کرتا قرآن سے دلیل دیتا ہے کہتا ہے سورہ انعام میں اللہ تعالیٰ نے 18 انبیاء کا تذکرہ کیا 18 انبیاء کا نام لے کر اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا اور ان کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ نے ایک بات آگے جا کر کہی اللہ تعالیٰ نے کہا اولئک الذین آتیناہم الکتاب والحکم والنبوہ کہا دیکھو آتیناہم اللہ نے ہم کہا ہم پلورل ہے جمع ہے ہو مفرد ہے ہم جو ہے جمع کا پلورل ہے لیکن کہا آتیناہم الکتاب کہا کتاب کا معنی ایک کتاب ہوتا ہے اور کئی کتابیں ہوں تو کتب کہا جاتا ہے عربی زبان میں عربی زبان میں مفرد کے لیے ایک کے لیے کتاب اور کئی کے لیے کتابیں کہا جائے کتب کہا جاتا ہے تو کہا دیکھو قرآن میں اللہ نے کہا نے ہم نے ان سب کو کتاب دی اس کا مطلب یہ ہوا سب کو کتنی کتابیں دی اگر آپ کہتے ہیں کئی کتابیں دی تو کہا اللہ نے ایک کتاب کہا اب اس آدمی کی غلطی کہاں ہے پہلی بات تو میں آپ کو بتا دوں آپ میں سے بعض لوگ متاثر ہو جائیں شبہات کی بڑی مصیبت یہ کہ لوگ بہت جلد متاثر ہوتے ہیں بتا دوں قرآن میں اللہ تعالیٰ نے خود کتاب کا بھی ذکر کیا کتب کا بھی ذکر کیا آپ جانتے ہیں آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ کا تو کتابیں ہیں اور اللہ نے کتابوں کا تذکرہ کیا ہے وہ ایمان اور عقیدے کی بات صحیح ہے اب اس آدمی کی غلطی کیا ہے اس آدمی کی مصیبت یہ کہ عربی زبان اس نے پڑھی نہیں ہے اور اس آدمی کو کتاب اور الکتاب کا فرق نہیں معلوم عربی زبان میں صرف کتاب الف لام کے بغیر کہیں اور الف لام کے ساتھ کہیں تو معنی میں کیا تبدیلی آتی وہ اس آدمی کو نہیں معلوم عربی زبان پڑھا ہوتا گرامر جانتا تب نہ بولتا ورڈ کا میننگ معلوم ہے لیکن اسے ورڈ کے اندر جو گرامٹیکل جو نزاکتیں یعنی نحوی نزاکتیں جو ہوتی ہیں صرفی نزاکتیں جو ہوتی ہیں قواعد کی جو نزاکتیں ہوتی ہیں بلاغت کی جو نزاکتیں ہوتی ہیں یہ نہیں جانتا اللہ کا بندہ میں آپ کو بتاؤں عربی زبان میں کتاب اور الکتاب میں فرق اور بلکہ آپ کو بتاؤں لفظ الکتاب کے الف لام بھی کئی معنوں میں آتے ہیں ایک معنی کے لیے ہمیشہ نہیں ہوتا
اور یہاں جو الکتاب آیا اس سے مراد جنس کے لیے کہتے ہیں الکتاب یعنی کتاب نہیں تمام آسمانی کتابوں کو ملا کر ایک کتاب کی طرح ذکر کیا جاتا ہے یہ جنس کے لیے استعمال ہوا ہے یعنی اللہ تعالیٰ نے ان میں سے ہر ایک کو کتاب عطا کی یہ معنی عربی زبان میں عربی زبان گرامر سمجھنے والے کی سمجھ میں آتا ہے عربی جانتا نہیں قرآن کی تفسیر غلط سمجھتا ہے اور پھر ساری امت کو غلط ٹھہراتا ہے یہ ہے فتنہ بہن بھائیو یہ ہے فتنہ آج کے دور کا اچھا اس آدمی کے ماننے والے ایک صاحب تھے میں نے ان سے کہا کہ دیکھو تمہارا مسئلہ اور ان کا مسئلہ دونوں کا مسئلہ ہے وہ بھی عربی نہیں جانتا تم بھی عربی نہیں جانتے اور میں سمجھاؤں گا تو تمہاری سمجھ میں آنا بھی مشکل ہے اس لیے کہ وہ نزاکت تم تمہاری سمجھ میں نہیں آتی چلو پھر بھی تمہیں بتا دیتا ہوں اللہ نے کہا آتیناہم الکتاب والحکم والنبوہ جس طرح الکتاب مفرد لفظ دکھتا ہے ویسے ہی النبوہ لفظ بھی مفرد دکھائی دیتا ہے تو کیا نبیوں کے بارے میں بھی یہی کہو گے نبی بھی اصل میں ایک ہی نبی تھے ان کے نام الگ الگ ہیں جیسے کہتے ہو کتاب بھی اصل میں ایک ہی کتاب ہے کہیں کہیں کہا نہیں نہیں نبیوں کے بارے میں ایسے نہیں کہتا میں نے کہا کتاب کو اگر ورڈ مفرد ہونے کی وجہ سے اگر آپ سنگولر ہونے کی وجہ سے اسے ایک ہی کتاب مان رہے ہو نبوت کا لفظ بھی ایک ہی مفرد آیا سنگولر آیا ایک ہی نبی مانو کہا نہیں میں نے ان کو مثال دی میں نے کہا سورہ عصر میں اللہ نے کہا والعصر ان الانسان لفی خسر تو خسارے میں کیا پوری انسانوں میں سے ایک ہی انسان خسارے میں ہے نہیں الانسان تمام بنی نوع انسان خسارے میں ہے سوائے ان کے جو یہ تمام کام کریں جو چار کام اللہ تعالیٰ نے گنا عربی زبان کی نزاکتیں نہیں معلوم اور اسی نزاکت کے نہیں معلوم ہونے کی وجہ سے خود گمراہ ہو کے دوسروں کو گمراہ کرتا ہے میں آپ کو بتاؤں اس کا ایک عقیدہ ہے محمد شیخ کی ہی کی بات کرو اس آدمی کا ایک اور عقیدہ ہے اس آدمی کا عقیدہ یہ ہے کہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتا آخری نبی نہیں مانتا اور اس کا کہنا کیا ہے معلوم اللہ نے اپنے بارے میں ہو الاول والآخر کا وہی اول وہی آخر کا اگر نبی بھی آخر ہیں تو قرآن میں مجھے بتاؤ آخری نبی کہاں لکھا ہوا ہے اب قرآن کی آیت ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین عربی زبان اگر یہ بندہ جانتا نا تو اسے معلوم ہوتا کہ نبوت کے مسئلے کے لیے لفظ آخر سے زیادہ لفظ ختم زیادہ زوردار ہے گرامر اگر جانتا زبان کی نزاکت اگر جانتا تو لفظ آخر میں جو معنی آتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی توحید کے لیے مناسب ہے لیکن نبوت ایک سلسلہ نبوت ایک سلسلہ اللہ کی الوہیت وہ اکیلا ہے وہی اول وہی آخر ہے لیکن نبوت کا ایک تسلسل ہے اور جس کا سلسلہ ہوتا ہے اس کا خاتمہ ہوتا ہے لفظ خاتم کا یہاں آنا لفظ آخر کے آنے سے زیادہ زوردار معنی رکھتا ہے یہ اس کو کون سمجھائے گا جو عربی زبان نہیں جانتا اور چونکہ عربی زبان نہیں جانتا اس لیے پورا ایک عقیدہ رکھ لیا کہا کہ اللہ کے نبی آخری نبی ہیں تو قرآن میں لفظ آخر بتاؤ اور آخر نہیں بتائے اللہ کے نبی آخری نبی نہیں گمراہی ہے یہ دیکھو یہ سب ہو رہا ہے میرے بھائیو یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں اور میں آپ کو ایک بات اور بتاؤں وقت حالانکہ ہو رہا ہے لیکن مجھے جو یہ چیزیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں اللہ کے بندو اسی آدمی کی ایک اور گمراہی قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ایک مسئلہ ذکر کیا وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ یعنی عورتوں کے جو مخصوص ایام ہوتے ہیں ناپاکی کے ماہواری کے ایام ان میں اللہ نے کہا فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ عورتوں سے دور رہو عورتوں سے الگ رہو عورتوں سے جدا رہو لفظ عزل جو ہے یہ قرآن میں آیا ہوا ایک لفظ آج آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں دیکھیے قرآن فہمی کا دعوے دار صرف عربی زبان کی بنیاد پر بھی نہیں کر سکتا معنی دیکھیے عزل کا معنی الگ ہونا اگر آپ موٹے موٹے الفاظ میں الگ ہو جاؤ کہیں گے تو کیا ہوگا یعنی بیوی الگ تم الگ وہ ایک کمرے میں تم ایک کمرے میں یہ معنی سمجھ سکتے ہیں آپ اس لیے کہ الگ ہونے کا مطلب الگ ہونا جیسے ہمارے ہاں غیر مسلموں کو کیا ہوتا تھا ابھی بھی ہوتا ہوگا کہ وہ جو ایام آتے ہیں تو عورت کا کھانا پانی سب الگ کمرہ الگ اس کے برتن الگ اس کا سب کچھ الگ کر دے وہ کچن میں داخل نہیں ہو سکتی وہ کسی برتن کو ہاتھ نہیں لگا سکتی یہ لینگویج کے اعتبار سے کوئی سمجھنا چاہے تو ہو سکتا الگ ہونا ہے لیکن اسی لفظ کا ہم اس کو کہتے ہیں لغوی دلالت یعنی زبان کے اندر جو گنجائش ہے اس میں یہ معنی سمجھ میں آ سکتا ہے اور دوسرا اس کا معنی ہوتا ہے جس کو ہم عرفی دلالت کے عرفی دلالت کا مطلب عرب اپنے علاقے میں اسے کس معنی میں استعمال کرتے تھے حضرت جابر کہتے ہیں کنا نازل والقرآن ینزل اس کا مطلب کیا ہے معلوم
میاں بیوی خاص جو تعلق قائم کرتے ہیں تھوڑا سا کھول کر بیان کرنا پڑے گا حیا مانے نہیں ہے اس قسم کے مسائل میں معاف کیجئے مجھے میاں بیوی جب خاص تعلق قائم کرتے ہیں تو مرد کی شرمگاہ سے جو مادہ نکلنے والا ہوتا ہے عین وقت پر اگر وہ باہر نکل کر شرمگاہ میں نہ کر کے باہر کر دے اس کو عزل کہتے ہیں حضرت جابر کہتے ہیں کہ ہم عرب کے میں یہ چیز عام تھی ہم اس ڈر سے کہ اولاد نہ ہو جائے لونڈیوں کے ساتھ خاص طور پر یہ معاملہ کرتے عزل کیا کرتے تھے تو عزل کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ بیوی سے ملو اور ملو ہی نہیں پورا خاص تعلق قائم کرو بس اتنا خیال رکھو کہ تمہارا مادہ ان کے اندر نہیں جانا چاہیے یہ معنی بھی ہو سکتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں دلالت عرفی یعنی سماج میں عرف میں عزل کا کیا معنی تھا عرب کے ماحول میں اس کا کیا معنی تھا اور اسی لفظ عزل کا ایک معنی شرعی ہے جو اللہ کے نبی نے سکھایا اللہ کے نبی نے کیا سکھایا ام المومنین حضرت عائشہ فرماتی دیگر امہات المومنین وغیرہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہم اپنے مخصوص ایام میں ہوتے تو اللہ کے نبی ہمیں حکم دیتے کہ ہم کوئی کپڑا استعمال کر لیں کپڑا باندھ لیں اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بغیر جمع کے ہمارے جسم سے جسم ملا کر سویا کرتے تھے اس سے یہ معنی سمجھ میں آتا ہے کہ آیتوں میں جو کہا گیا ہے بیوی سے بوسا یا جسم سے جسم لگانا جائز ہے لیکن وہ تعلق خاص قائم نہیں ہونا چاہیے اب دیکھو قرآن کی تفسیر کا مسئلہ کتنا نازک ہے میں آپ کو بتاتا ہوں اگر کوئی آدمی اللہ کے نبی کی اس تفسیر کو جانتا ہے وہ معنی یہ بتائے گا میاں بیوی ایک بستر میں سو سکتے ہیں خاص تعلق قائم نہیں کرنا چاہیے لیکن اگر کوئی یہ نہیں جانتا صرف عربی زبان کی بنیاد پہ تفسیر کرنا چاہے تو کیا کرے گا کہ میاں بیوی دونوں الگ ہو جانے چاہیے اور اس آدمی نے یہی ترجمہ کیا محمد شیخ کے باقاعدہ اس پر کافی لمبا جو ہے لمبی گفتگو وہ یہی کہتا ہے نہیں میاں بیوی ساتھ نہیں رہ سکتے قرآن کا حکم ہے اور جب اس کو بتایا جاتا ہے کہتا ہے حدیث میں تو کہا نہیں حدیث قرآن کے خلاف ہے یہ سبحان اللہ یعنی اپنی جہالت کو حدیث رسول کے سر مونڈ دیا یہ اس آدمی کی صورتحال ہے بھائیو وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں بہت دور تک جاؤں میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں یاد رکھو اللہ کے بندو عربی زبان بڑی نازک زبان ہے اور اس نزاکت کو سمجھے بغیر آپ اگر دین کے مسائل میں گفتگو کریں گے بڑی بڑی ٹھوکریں کھائیں گے آپ کو معلوم ہے ایک انجینئر بھی ہے اس انجینئر نے صحیح مسلم کی ایک روایت ہے جس میں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت مغیرہ بن شعبہ سے سوال کیا لیما لا تسبو علیہ تم علی کو برا بھلا کیوں نہیں کہتے لفظ سب عربی زبان میں اس کا ایک معنی گالی کا آتا ہے اس کا ایک معنی برا بھلا کہنا گالی کے بغیر بھی برا بھلا کہنے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور اس کا ایک معنی ہوتا ہے آپ اس کا جو محاسبہ کیوں نہیں کرتے پکڑ دھکڑ کیوں نہیں کرتے یہ سارے معنی عربی زبان میں اس کے آتے ہیں اب ترجمہ کرنے والا کیا کرتا ہے بیچارہ دیکھو یاد رکھو عربی زبان کی جو نزاکتیں ہیں وہ اردو زبان میں ہو بہ منتقل نہیں ہو سکتی ترجمہ کرنے والا کیا کرتا ہے کوئی ایک معنی لے کے ترجمہ کر دیتا ہے تم حضرت علی کو گالی کیوں نہیں دیتے ہو اگر ترجمہ کرنے والے نے یہ ترجمہ کر دیا اس نے ترجمے والی حدیث کی کتاب لے کر لوگوں میں سب عام کیا کہا کہ دیکھو حدیث میں یہ بات ہے کہ حضرت معاویہ حضرت علی کو گالی دینے کا حکم دیتے تھے آپ اگر اسی حدیث کی شرح امام نووی کے پاس جا کے پڑھ کے دیکھیں امام نووی نے دو معنی بتایا ان میں سے ایک معنی یہ بتایا کہ اے مغیرہ تم ایسا کیوں نہیں کرتے کہ جا کے حضرت علی کو سمجھاؤ کہ میرا مطالبہ غلط نہیں ہے وہ کیوں جو ہے میں اپنے مطالبے پہ اصرار کر رہے ہیں آپ ذرا ان کو سمجھاؤ پکڑو بتاؤ کرو حضرت معاویہ گالی دینے کی تعلیم نہیں دے رہے لیکن مسئلہ کہاں ہے لفظ عربی زبان میں لفظ سب کا معنی اگر پوری طرح سے معلوم ہو آدمی سمجھے گا لفظ کا معنی بھی باقی رہے گا اور اس کے ساتھ صحابہ کا تقدس بھی باقی رہے گا مسئلہ اس کا بھی ہے اور ان کی باتیں سننے والے بہت سارے نوجوانوں کا بھی کہتے ہیں دیکھو وہ تو حدیث کی بات کر رہے ہیں وہ بات حدیث کی کر رہے ہیں لیکن حدیث سے جو معنی سمجھا رہے ہیں وہ اس کی اپنی سمجھ کا ہے یا مترجم کی جو ہے نزاکت کو ملحوظ نہ رکھنے کا نتیجہ ہے وہ عربی زبان کی نزاکت کو ملحوظ نہ رکھنے کا نتیجہ ہے ایک اور مثال دے کر میں اپنے موضوع کو سمیٹتا ہوں دیکھو ایک بات یاد رکھو مستشرقین آپ جانتے ہیں اورینٹلسٹ جو ویسٹرن کنٹریز کے ہوا کرتے تھے اسلام کے بارے میں ریسرچ کرتے تھے اور اسلام اور مسلمانوں کے بارے میں بہت سارے اعتراضات اٹھاتے تھے ان میں سے بعض لوگ اسی عربی زبان کی نزاکت کا فائدہ اٹھا کر اعتراض کرتے ہیں ایک زبان عربی زبان کا ایک لفظ ہے کذب یا کذب
جس کو ہم ترجمے میں کیا کہتے ہیں جھوٹ کا ترجمہ کرتے ہیں اس لفظ کا معنی یقیناً جھوٹ آتا ہے لیکن اس کا معنی صرف جھوٹ نہیں آتا اس کا معنی صرف جھوٹ نہیں آتا اس کا معنی ہوتا ہے خلاف حقیقت بات بتانا بھی اور خلاف حقیقت بات بتانا کبھی جھوٹ ہوتا ہے کبھی غلطی بھی ہوتی ہے ایک جھوٹ ہوتا ہے جھوٹ کا مطلب آدمی جان بوجھ کر جھوٹ بول رہا ہے اور غلطی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آدمی جان بوجھ کر نہیں کر رہا ہے اس سے غلطی ہو رہی ہے ہوا کیا دیکھیے میں آپ کو بتاتا ہوں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ حدیث سنا رہے تھے حضرت زبیر ابن عوام وہاں مجلس میں موجود تھے ادھر حضرت ابو ہریرہ حدیث سناتے ہیں ادھر حضرت زبیر ابن عوام کہتے ہیں صدق و کذب صدق کذب یعنی ابو ہریرہ کی ہر حدیث کے بعد کہتے ہیں وہ سچ کہہ رہے ہیں وہ جھوٹ کہہ رہے ہیں وہ سچ کہہ رہے ہیں وہ جھوٹ کہہ رہے ہیں اگر لفظ جھوٹ کا ترجمہ کذبہ کا جھوٹ سے ترجمہ کریں مجلس میں موجود لوگوں کو تعجب ہوا انہوں نے کہا یہ کیا آپ کہہ رہے ہیں صدقہ بھی کذبہ بھی اگر سچا ہے تو جھوٹا نہیں جھوٹا ہے تو سچا نہیں سچا بھی جھوٹا بھی دونوں بھی تو حضرت زبیر ابن عوام نے کہا میں کہنا یہ چاہتا ہوں وہ جو یہ کہہ رہے ہیں اللہ کے نبی نے حدیث بتائی وہ سچ کہہ رہے ہیں اللہ کے نبی نے یہ حدیث سنائی ہے لیکن اس حدیث کو جہاں پہ لا کے وہ فٹ کر رہے ہیں استنباط استدلال کر رہے ہیں اس میں غلطی کر رہے ہیں تو حدیث سنانے میں سچے ہیں لیکن حدیث کو مسئلے سے جوڑنے میں وہ غلطی کر رہے ہیں یہ حضرت زبیر کہنا چاہ رہے ہیں جو عربی زبان جانتا وہ یہ معنی سمجھ جاتا ہے لیکن مستشرقین نے کیا معلوم ہے کہا دیکھو صحابہ آپس میں ایک دوسرے کو جھوٹا بولتے تھے حضرت زبیر ابو ہریرہ کو جھوٹے مانتے تھے میرے بھائیوں میں بتانا کیا چاہتا ہوں عربی زبان بڑی پیاری زبان بڑی گہری زبان بڑی معیاری زبان ہے اگر معیاری زبان آپ اور ہم نہیں سیکھیں گے تو ہم خود بھی غلطیاں کریں گے اور ہماری غلطیاں کرنے سے آگے بڑا مسئلہ یہ ہوگا بہت سارے گمراہ اشخاص یہی عربی سے نابلد ہونے والی عربی کو سے ناواقف ہونے والی ہماری کمزوری کا فائدہ اٹھائیں گے اور اپنے غلط افکار کو اسی چیز کے پیچھے چھپا کر یعنی یوں سمجھیے کہ عربی زبان سے ہم اور آپ نابلد ہیں ہماری اس کمزوری کا فائدہ اٹھا کر وہ اپنے افکار ہمارے اندر پھیلاتے چلے جائیں گے اسی لیے بات کیا کہنا چاہتا ہوں عربی زبان سیکھیے خوب سیکھیے محنت کیجیے ہمارے جو مدارس کے طلبہ ان سے بھی ہماری درخواست یہ ہے کہ آپ جس قدر اچھی معیاری عربی زبان بتا سیکھیں گے اتنے ہی اچھے بلند پایا عالم دین آپ بنیں گے عربی زبان پہ محنت کریں اور جو آدمی عربی زبان کا جانکار نہیں ہوتا اس کے پاس ثقافت ہے معلومات ہیں لیکن وہ عالم دین نہیں ہو سکتا چاہے جائے کہ آدمی اپنے دین کے سارے مسائل ایسے آدمی کے حوالے کر دے جو ان باتوں کو نہیں جانتا ہے حاضرین گرامی میں جو پیغام آپ حضرات اور خواتین کے سامنے دینا چاہ رہا تھا وہ پیغام یہی ہے کہ دین کی سمجھ میں عربی زبان کے جاننے کا اثر بہت زیادہ آپ اگر اچھی عربی زبان جانتے ہیں آپ کے دین کی سمجھ بھی اچھی ہوگی آپ پوری عربی زبان جانتے ہیں آپ کے دین کی سمجھ میں بڑے بلند پایا عالم بنیں گے بلکہ امام شافعی کا قول میں نے نقل کیا نا وہ انسانوں میں کہ جن ہیں یعنی عام لوگوں کی سمجھ میں جو نکات نہیں آتے جو مسئلے نہیں آتے قرآن و سنت کے آیات اور نصوص آیات اور احادیث سے ویسی ویسی باتیں آپ کی سمجھ میں آئیں گی اور اگر عربی زبان سیکھے بغیر اور جو عربی زبان سیکھے نہیں ان سے آپ اگر دین سیکھنے کی بات کریں گے آپ غلطی کریں گے آپ دھوکہ کھائیں گے آپ ٹھوکر کھائیں گے آپ خود گمراہ ہوں گے دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ان نزاکتوں کو سمجھ کر قرآن و سنت کی زبان کے ساتھ صحیح سلوک صحیح معاملہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ شوق کے ساتھ ساتھ صحیح طریقے سے زبان سیکھنے والا ہمیں بنائے اور جو لوگ عربی زبان نہیں جانتے ان لوگوں سے دین و ایمان کے مسائل جوڑ لینے سے اللہ تعالی ہم اور آپ کو بچائے آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین